رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہر مسلمان کی محبت ایک واجبی امر ہے. کیسے ان سے محبت نہ ہو؟ وہی تو حالی و مرشد ہے، وہی نوشتہ ہدایت قرآن مجید کو لانے والے ہیں، اور وہ ہستی ہے جن کا نام بھی پوری کائنات سے اعلیٰ ہے، جن کا نسب بھی پوری کائنات سے اعلیٰ ہے، اور وہ خود فرماتے ہیں انا سید ولد آدم ولا فخر، میں پوری کائنات کا سرتاج ہوں، فخر پھر بھی نہیں کرتا. اور یہ وہ ہستی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انا اول من ينشق عنه القبر، سب سے پہلے جس کی قبر کو قیامت کو کھولا جائے گا وہ میں ہوں. وانا اول من يقرع باب الجنه، جنت کا دروازہ سب سے پہلے کھٹکھٹائیں گے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بلکہ فرمایا بیدی لواء الحمد آدم فمن سواه تحت لوائی، قیامت کا دن ہوگا میرے ہاتھ میں حمد کا جھنڈا تھما لیا جائے گا، آدم سے لے کے قیامت تک آنے والی آدمیت اس جھنڈے تلے ہوگی. ایسی ہستی سے محبت ہر مسلمان پر فرض ہے، اس لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اس حقیقت کو بیان کیا ہے کہ ایک مسلمان کے لیے آئیڈیل رول ماڈل حیثیت رکھنے والی شخصیت ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ارشاد ربانی ہے لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو كثيرا. پوری کائنات کے لیے آئیڈیل، پوری کائنات کے لیے نمونہ، پوری کائنات کے لیے اسوہ حسنہ، کس ہستی کو بنایا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. نہ کسی کا نام اس جیسا ہے، نہ کسی کا حسب و نسب اس جیسا ہے. اللہ رب العزت نے ایسا انسان پیدا ہی نہیں کیا، اور قیامت تک ایسی ہستی پیدا ہو بھی نہیں سکے. اس کی زندگی کے کسی پہلو کو بھی اگر انسان کھول لے، اگر اس کے اخلاق کی بات شروع کر دے، تو انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سامنے آ جاتی ہے وَلَقَدْ خَدَمْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ عَشْرَ سِنِينَ فَمَا قَالَ لِي أُفٍّ قَطْ، دس سال کا طویل عرصہ میں نے آپ کی خدمت میں گزارا، لیکن دس سال کے اندر ایک مرتبہ بھی مجھے اف نہیں کہا. سبحان اللہ. اور اگر ان کی خوشبو کی بات کی جائے تو صحابہ کرام کیا فرماتے ہیں، ما شممت عنبرا ولا مسكا قط اطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم. خوشبو کی سردار کستوری ہے، عنبر ہے. صحابی کہتے ہیں کہ آج تک عنبر اور کستوری میں بھی ایسی خوشبو نہیں پائی. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے.